सारी ताकत रास्ता खोलने में लगानी है। चलो आगे बढ़ो, ये क्या मसला है आप पता करो। जुआ सदर आजी कर चोर है तो ये नवाज शरीफ का यार होगा। चोर को निकालो, चोरों को भगाने तो हम जा रहे हैं। और इंशाल्लाह उसके बाद अकबर की तरफ बढ़ेंगे। इब्तिदा करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से, तिलावत कुरान हकीम। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين شروع الله کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ سب طرح کی تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے، بڑا مہربان نہایت رحم والا انصاف کے دن کا حاکم۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ اے پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں، ہم کو سیدھے رستے چلا، ان لوگوں کے رستے جن پر تو اپنا فضل و کرم کرتا رہا، نہ ان کے جن پر اس سے ہوتا رہا اور نہ گمراہوں کے۔ إذا جاء نصر الله والفتح جب اللہ کی مدد آ پہنچی اور فتح حاصل ہو گئی۔ ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا اور تم نے دیکھ لیا کہ لوگ غول کے غول اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں۔ فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا تو اپنے پروردگار کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرو اور اس سے مغفرت مانگو، بے شک وہ معاف کرنے والا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں، اس لیے اے ایمان والو تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا کرو۔ آئے مل کے پڑھتے بھی اور سنتے بھی ہیں درود شریف۔ اللہم صلی علی محمد وعلا آلہ وصحبہ وسلم اللہم صلی علی محمد وعلا آلہ وصحبہ وسلم۔ سفر کی دعا کر لیں۔ سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون۔ موبائل فون نکالیں، اپنی لائٹس آن کریں ایک بار سب۔ ہم سب پاکستان کا قومی ترانہ۔ لائٹ
پاکستان پاکستان نعرہ تکبیر پاکستان کا مطلب کیا تیرا میرا رشتہ کیا اللہ کے فضل سے کون بچائے گا پاکستان کون بچائے گا پاکستان رہا کرو رہا کرو رہا کرو رہا کرو میرے بھائیو ایک دوسرے کا کندھا بننا ہے طاقت بننی ہے آگے بڑھنا ہے راستہ دینا ہے پہلے مشینری کو راستہ دو مشینری کو آگے ہونے دو اپنی اپنی گاڑیوں میں بیٹھو اور نعرہ تکبیر چلو چلو پاکستان انگیزی کا سبب بنیں گے آپ نے لیڈرشپ کے پیغام کو سننا ہے اور اس اسٹیج سے ملنے والے پیغام کو سننا ہے وہ کہتے ہیں نا کہ خاک نشینوں اٹھ بیٹھو